اداروں سے ریلیٹڈ وہاں پر ان کی کامیں کرنا، وہاں پر ان کی جو ہے تحفظات کو دور کرنا، وہاں پر ان کی جو جتنی بھی سہولیاتیں ہیں ان کو جو ہے اداروں سے جو ہے ریلیٹڈ لا کے ماہیگیروں کو جو ہے ریلیف دلانا ہے۔ سی پیک کی بات کریں اور یہاں کے لوکل ماہیگیروں کی تحفظات کے حوالے سے ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر جتنی بھی کامیں ہو رہی ہیں، جن سے کچھ کامیں ایسی ہیں کہ ماہیگیروں کو تو فائدہ ہوتی ہیں، لیکن کچھ اتنی ایسی کام ہو رہی ہے کہ ماہیگیروں کو ان سے تحفظات ہیں، لیکن حکومت کوشش کر رہا ہے کہ ان تحفظاتوں کو بنیادی طور پر حل کرے۔ یہ تھی کہ ایکسپریس وے روڈ جو بن رہا ہے اس پہ یہاں پر ہماری جو ہے یہ اسپیس تھی بیچ کی، یہ تو بیچ میں آ رہا ہے جو ایکسپریس وے، اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو ہے بوٹیں ہیں یہاں پر اس ایریا میں، ہماری 2500 سے اوپر بوٹیں کھڑی ہوئی ہیں ننگر انداز، ان کی جو ہے مرمت اور انلوڈ اپلوڈنگ کے لیے جگہ اسپیس نہیں بچے گی۔ اس سے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمیں جو ہے اس حوالے سے ایک گزرگاہ اور تین جگہوں پہ گزرگاہ اور ایک بریک واٹر جن کی لمبائی 800 فٹ بائی 1.5 کلومیٹر ہونی چاہیے، جس سے ہماری کشتیاں، چھوٹی کشتیاں، بڑی کشتیاں وہاں پر آ کے جو ہے اپنا جو کرا کر سکے، اور جس سے ابھی دیکھیں گرمی ہے، گرمی سے تیز ہوائیں چلتی ہیں، لہریں اوپر اٹھتی ہیں، اس سے جو ہے محفوظ رہ سکتے ہیں۔